بدوالے بے شک اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا سارے لوگ محبت سے بولے آمین آمین جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا اے نور خدا میں آ جانا اے پردہ نشین دل کے پردے میں رہا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا یا رسول اللہ اور میں قبر اندھیری گھبراؤں گا جب تنہا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا تو امداد میری کرنے جانا میرے آقا امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا مجرم ہوں جہاں بھر کا محشر میں بھرم رکھنا میرے آقا مجرم ہوں جہاں بھر کا محشر میں بھرم رکھنا ارے رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لے
نعرے تکبیر، نعرے رسالت، فیضان مدینہ شریف، عظمت مدینہ شریف، مسلک اعلی حضرت، فیضان اولیاء اکرام، عاشق مصطفیٰ، غلام مصطفیٰ، حضرت الحاج عثمان رضا ہارونی، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ مجرم ہوں جہاں بھر کا، محشر میں برب رکھدا، رسوائے زمان، رسوائے زمانہ ہوں، دامن میں چھپا لینا، رسوائے زمانہ ہوں، دامن میں چھپا لینا، منظور دعا میری، مقبول خدا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے غوثیت، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ انشاءاللہ مفتی صاحب کا خطاب آپ سماعت کریں گے تھوڑی دیر۔